چیف جسٹس عطر من اللہ نے جے یو آئی کی ذیلی تنظیم انصار الاسلام پر پابندی کے کیس کی سماعت کی۔ دوران سماعت جسٹس عطر من اللہ نے دلچسپ ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ ایک ویڈیو میں امریکی ماڈل کو بھی انصار الاسلام جیسے کپڑے پہنے دیکھا، جبکہ ڈی سی اسلام آباد نے بھی انصار الاسلام جیسی ٹائی پہن رکھی ہے۔ درخواست گزار کے وکیل نے کہا کہ یہ ہمارے ساتھ خاکی کپڑے والوں کی پکڑ دھکڑ بھی کر رہے ہیں، جس پر جسٹس عطر من اللہ نے ریمارکس دیے تو آپ لوگ کپڑے بدل لیں۔ جسٹس عطر من اللہ کے جواب پر عدالت میں کہہ کہے لگ گئے۔ دو طرفہ دلائل کے بعد عدالت نے جے یو آئی اور انتظامیہ کو آپس میں بیٹھ کر معاملہ نمٹانے کی ہدایت کر دی۔